अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम पॉलिटिकल स्टायर को डिस्कस करेंगे कि एनिमल फॉर्म के अंदर पॉलिटिकल स्टायर किस तरह से है और पॉलिटिकल स्टायर होता क्या है ये भी हम डिस्कस करेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है और आप ये समझ लें कि सारा का सारा जो क्रक्स है पूरे नावल का वो यही क्वेश्चन ही है। और स्टायर असल में होता क्या है? स्टायर का ये मतलब है आप किसी बुराई के ऊपर किसी गलत चीज़ को क्रिटिसाइज़ करें ताकि वो जो गलत काम हो रहा है वो ठीक हो सके, यानी तनकीद बराए इस्लाह, इसको हम स्टायर कहते हैं। और जो पॉलिटिकल स्टायर होता है इसके अंदर पॉलिटिकल करप्शन को दिखाया जाता है कि सियासत में किस तरह से भाई करप्शन हो रही है और ये पॉलिटिकल स्टायर के साथ ही इसको सामने लाया जाता है। सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि ये जो एनिमल फॉर्म है नावल है ये असल में जो रशियन रेवोल्यूशन था जो कि 1917 में ये स्टार्ट हुआ, ये उसी के ऊपर ये पूरा का पूरा नावल बेस करता है। इस रेवोल्यूशन में हुआ क्या कि जो कम्युनिस्ट थे, कम्युनिस्ट वो लोग थे जो कि चाहते थे कि अमीर और गरीब का फ़र्क ख़त्म हो, एक ऐसी सोसाइटी बनाई जाए जहाँ पर ना तो कोई गरीब हो ना ही कोई अमीर हो, और जिस तरह अमीर लोग फ़ायदा उठा रहे हैं गरीबों का ये सारा चीज़ ख़त्म हो। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि इस रशियन रेवोल्यूशन के बाद जो लोग पावर में आए, जो लोग ताकत में आए, जिस तरह स्टालिन ताकत में आया, तो इन्होंने अपने सारे जो आइडियल्स थे, जो कि आइडियाज़ थे जो कि ये लेकर आए थे, वो सारे आइडियाज़ को इन्होंने भुला दिया और ये खुद ही डिक्टेटर बन बैठे। अब हम जैसे देखते हैं मिस्टर जॉन्स का किरदार है। मिस्टर जॉन्स असल में जो उन रशिया का बादशाह था ज़ार निकोलस उसको शो करता है। मिस्टर जॉन्स एक सिंबल है जुल्म का, बर्बरियत का, जानवरों को ये खाना नहीं देते। मिस्टर जॉन्स जो हैं कोई परवाह नहीं है। इसी तरह उस टाइम जो बादशाह थे ज़ार निकोलस उनको भी कोई परवाह नहीं थी गरीबों की, गरीब मरें जिएं उनको कुछ भी उनसे लेना देना नहीं था। अब हुआ क्या, जब ये इनकलाब आया तो जो आम लोग थे बुल्शेविक ये वही लोग थे जिन्होंने उस इनकलाब को शुरू किया था, यानी ये जो कॉमन लोग थे, आम आदमी थे, इन्होंने इनकलाब को शुरू किया। इन्होंने बादशाह को पकड़ लिया, बादशाह का सर कलम कर दिया, उसकी फैमिली को मरवा दिया। इस नावल के अंदर जो ओल्ड मेजर हमें मिलता है वो असल में कार्ल मार्क्स है। कार्ल मार्क्स या दूसरे एक और भी लीडर लेनिन गुजरे हैं रशिया के, तो ये ओल्ड मेजर उसी को ही शो कराता है। लेनिन जो था ये बुल्शेविक्स का लीडर था, यानी जो कॉमन लोग थे, यानी मज़दूर लोग थे, ये उन्हीं मज़दूरों का ये लीडर था। साथ में हमें ये भी पता चलता है कि ये जो हमें डॉग्स मिलते हैं एनिमल फॉर्म के अंदर, ये डॉग्स असल में हुक्म मानते हैं नेपोलियन का। अब जिस तरह नेपोलियन ने अपना कोई गलत काम करवाना होता है वो डॉग्स का ज़रिए से वो काम करवाता है, और डॉग्स असल में रिप्रेजेंट करते हैं पुलिस को। स्टालिन की अपनी एक पुलिस थी और उसका एक ख़ास नाम भी था KGB पुलिस, और ये इतनी ब्रूटल पुलिस थी कि कोई भी स्टालिन के ख़िलाफ़ अगर कोई बात भी करता तो ये पुलिस घर से लोगों को उठवा के मरवा देती थी, क्योंकि डिक्टेटरशिप थी, कोई बात तो कर नहीं सकता था। तो अगर कोई भी इंसान मिलता तो ये पुलिस उसको मरवा देती। अब बॉक्सर का जो करैक्टर है जो कि घोड़ा हमें मिलता है एनिमल फॉर्म में, ये बॉक्सर रिप्रेजेंट करता है वर्किंग क्लास को। वो वर्किंग क्लास जो कि बग़ैर सवाल किए लगी रहती है, मेहनत में लगी रहती है, काम में। उन्हें नहीं पता कि भाई हमें हमारे हकूक़ क्या हैं, क्या हमें हक मिल रहा है, क्या हमें पूरे पैसे मिल रहे हैं।
انہیں کچھ بھی نہیں پتہ، بس وہ سر گرا کے کام کرنے والے ہیں۔ تو یہ جو باکسر کا کریکٹر ہے، جو کہ گھوڑا ہمیں ملتا ہے اس اینیمل فارم میں، یہ وہی ورکنگ کلاس کو ہی شو کراتا ہے۔ اور جو فریڈرک کا کریکٹر ہے، فریڈرک بڑا ہی لالچی بندہ ہوتا ہے، بڑا ہی فراڈیا بندہ ہوتا ہے، جو کہ نقلی پیسے دے دیتا ہے نیپولین کو۔ یہ جو فریڈرک کا کریکٹر ہے، یہ اصل میں ہٹلر کو شو کرتا ہے۔ ہٹلر ہمیں پتہ ہے کہ نیپولین کا کریکٹر شو کرتا ہے اسٹالن کو، تو فریڈرک کا کریکٹر ہٹلر کو شو کرتا ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑی ہسٹری یہاں پہ بتانا چاہوں گا کہ 1939 میں ایک معاہدہ طے پایا تھا۔ ایک معاہدہ یہ طے پایا تھا کہ ہٹلر اگر کسی دوسرے ملک پر حملہ کرے گا تو یہ جو اسٹالن ہے یہ بدلہ لینے کے لیے نہیں آئے گا۔ یعنی ہٹلر جو تھا، آپ یہ سمجھ لیں کہ اس نے جنگ عظیم دوم شروع کرنی تھی۔ اسے پتہ تھا کہ میرے پڑوس میں ہی ایک بڑا ہی طاقتور ملک ہے، تو میں اس کے ساتھ نا پہلے تعلقات اپنے اچھے بنا لوں۔ اس کو میں نے اگر راضی کر لیا نا، پھر میں جو ادھر ادھر حملے جو میں نے کرنے ہیں تو میں وہ کرتا رہوں گا، یہ درمیان میں نہیں آئے گا۔ تو ہٹلر نے بڑی چالاکی کے ساتھ ایک معاہدہ طے پہ سائن کروائے 1939 میں۔ جس طرح سے فریڈرک اور نیپولین کے درمیان معاہدہ ہوا ہے اس اینیمل فارم میں کہ ہم بھائی لکڑی خریدیں گے، لکڑی تو وہ لے گیا لیکن بدلے میں جعلی رقم، نقلی رقم دے گیا۔ تو اسی طرح ریئل لائف میں بھی یہی ہوا کہ ہٹلر نے معاہدہ کیا لیکن وہ اپنے ہی معاہدے سے پیچھے ہٹ گیا، اور صرف 2 سال کے بعد ہٹلر نے اسٹالن کے ملک کے اوپر حملہ کر دیا۔ اب یہ کتنی منافقت ہے کہ ایک طرف ہٹلر جو ہے معاہدہ کر رہا ہے کہ میں بھائی تمہارے ساتھ صلح کروں گا، تو میں کسی دوسرے ملک کے اوپر اگر حملہ کروں تم بیچ میں مت آنا، اور خود اسٹالن کہتا ہے ٹھیک ہے بھائی مجھے آپ کی بات منظور ہے، لیکن 2 سال کے بعد ہٹلر خود رشیا کے اوپر حملہ کر دیتا ہے۔ تو یہ جو فراڈ تھا، اسی فراڈ کو اس ناول کے اندر بھی بالکل ویسا ہی بیان کیا گیا ہے۔ جس طرح فریڈرک نے فراڈ لگایا ہے نیپولین کو، اسی طرح ریئل لائف میں ہٹلر نے فراڈ لگایا تھا اسٹالن کو۔ اور یہ جو اینیملزم ہے، یعنی اینیملزم جو جانوروں نے اپنے اصول بنائے تھے، یہ اصل میں اصول سارے مارکسزم کے اصول ہیں۔ مارکسزم یہی ہے کہ ایک ایسی سوسائٹی ہو جس کے اندر کوئی غریب امیر نہ ہو، سارے برابر ہوں، جو کام مزدور کریں گے اس کے وہ خود اس چیز کو بیچیں گے، اسی چیز کے خود وہ پیسے حاصل کریں گے۔ اور یہ جو پیگز اور ہیومنز کی اینڈ میں میٹنگ ہوتی ہے جس میں معاہدے طے پا رہے ہوتے ہیں، اصل میں یہ تہران کانفرنس ہوئی تھی 1943 میں، جس میں 3 بڑے لیڈرز جو تھے اس وقت کے وہ بیٹھے تھے، اسٹالن رشیا کے صدر، روزویلٹ امریکہ کے، اور چرچل انگلینڈ کے۔ ان تینوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اب ہم اکٹھے جنگ میں جائیں گے اور ہٹلر کو ہرائیں گے۔ تو یہ جو ناول کے اندر پیگز اور ہیومنز کی جو میٹنگ ہو رہی ہے، یہ اصل میں وہی تہران کانفرنس تھی جو کہ 1943 میں ہوئی تھی۔ اب اس ناول کے اندر ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سنو بال اور نیپولین کے درمیان کافی کلیش رہتا ہے۔ سنو بال کا کریکٹر لیون ٹراسکی کو شو کرتا ہے اور نیپولین کا اسٹالن کو، جو کہ ہم پہلے ہی ڈسکس کر چکے ہیں۔ اب ہوا کیا کہ اسٹالن نے اتنا تنگ کیا کہ ٹراسکی رشیا چھوڑ کے چلا گیا، وہ میکسیکو کے اندر رہنا شروع کر دیا، لیکن اسٹالن کو پھر بھی سکون نہیں آیا۔ اس نے ایک اساسن، ایک مرڈرر کو بھجوایا، اور ٹراسکی جب اپنی لائبریری میں پڑھ رہا تھا تو اس نے لائبریری کے اندر ہی جا کر ٹراسکی کا قتل کر دیا، اور یہ واقعہ 1940 کے اندر ہوا تھا۔ یعنی ریئل لائف میں اسٹالن نے ٹراسکی کو ہی مروا دیا تھا۔ اور یہ جو نیبرنگ فارم ہاؤس ہیں، یہ شو کراتے ہیں ویسٹرن کنٹریز، یعنی جو مغرب کی دنیا ہے وہ یہ نیبرنگ فارمز ریپریزنٹ کرتے ہیں۔ تو اینڈ میں یہ پورا کا پورا ناول ایک سٹائر ہے اسٹالن کی ڈکٹیٹرشپ کے اوپر۔